السلام علیکم ناظرین سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے شہر حیدرآباد میں لینڈ مافیا کی نظریں خالی زمین پر ٹکی رہتی ہیں جہاں کہیں کوئی زمین نظر آ جائیں اس پر اپنا قبضہ جمع بیٹھتے ہیں زمین ہی نہیں تالابوں کو بھی نہیں بخشا جا رہا ہے تالابوں پر بھی ناجائز قبضے کیے جا رہے ہیں تازہ معاملہ شہر حیدرآباد کے میرالم تالاب کا ہے جس کے ایک حصے پر بھی لینڈ گرابرز کی جانب سے قبضہ کیا جا رہا ہے اور تالاب کے ایک حصے کو بند کیا جا رہا ہے جس میں مٹی کچرا وغیرہ ڈالا جا رہا ہے اور اس میں سرکاری مشنری بھی ان کا ساتھ دے رہی ہے ان کے سر پر شہر کے عوامی نمائندوں کا ہاتھ بھی ہے کیونکہ ان کے ہاتھ کے بغیر پتا بھی کوئی جھڑا نہیں سکتا تو زمین اور تالاب کیا چیز ہے حکومت تلنگانہ کو فوری توجہ دینے کی ضرورت ہے یہاں پہ یہ بیسمنٹ ہے دیکھیے گنیٹوں کی یہاں تک ہی پراپرٹی تھی ان کی اور آپ کو آگے یہاں پہ بلو شیٹ دکھ رہی ہے بلو شیٹ ہے یہاں تک ہی تھی پراپرٹی اس کے بعد سے پورا ایکوائر کیس ہوئے یہ جو روم دکھ رہا ہے اسی کے اوپر بنائے سو ہے یہ مٹی جو ڈالے اس کے اوپر روم بنائے سو ہے یہ مٹی کے اوپر یہ پوری مٹی بھرے سو ہے ابھی یہ ابھی کنٹینیو بھرتے جا رہے اس میں پانی پورا یہاں تک پانی تھا مجھے آپ کو بیسمنٹ بتایا وہاں تک پورا پانی تھا پورا بھرتے بھرتے یہاں تک آ گئے ہے یہ بھرنتی ابھی چل رہی ہے اس کے اندر یہ روم بنا ہوا ہے پورا مٹی ڈالنے کے بعد روم بنا ہے یہ بیسمنٹ تک ہی ان کا پلاٹ تھا یہ